नाज़रीन इकराम, हर इलेक्शन के बाद धांधली का शोर उठता है और फिर नाम नहाद किस्म के पेड किस्म के जो एंकर हजरात होते हैं, जो सहाफ़ी हजरात हैं, वो टीवी पर बैठ के बड़ी बड़ी बातें करते हैं। और जो कुछ अरस्तू किस्म के सियासतदान होते हैं, वो दुनिया को टीवी पर बैठ कर ये कहते हुए दिखाई देते हैं कि ये मैंडेट हमारा बिल्कुल ठीक है और हमने तो इलेक्शन जीता है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले हार जाते हैं तो वैसे ही शोर करना शुरू कर देते हैं। वो इसलिए ऐसी बातें करते हैं क्योंकि वो इस इलेक्शन के बेनिफिशरी होते हैं। बिल्कुल इसी तरह आज भी कुछ इलेक्शन के बेनिफिशरी हैं और कुछ जमातें धांधली का शोर कर रही हैं, जबकि वो बेनिफिशरी लोग क्या कह रहे हैं। मगर हैरत की बात है कि आज पाकिस्तान की तारीख में पहला मौका है कि जो बेनिफिशरी हैं इस इलेक्शन के, उनकी बातें सुने तो हैरान हो जाएंगे। देखिए, एक ऑडियो लीक हुई है उन्हीं बेनिफिशरी ग्रुप में से एक ग्रुप की, तो देखें वो किस तरह इकरार कर रहे हैं। ये है जी मुस्तफ़ा कमाल MKM के, वो जब कुछ ख़ास मीटिंग थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ उनकी, तो वो वहाँ मिलने गए। उसके बाद वापसी पर जब आके अपने वो मजलिस में सब लोग को बिठाकर बता रहे हैं कि जी किस तरह उन्होंने हमको इग्नोर किया, और उन्होंने बताया कि तुम्हारा मैंडेट तो 100% चोरी का है, जबकि हमारा और पीपल पार्टी का तो 60% का मैंडेट चोरी का है, मगर तुम्हारा 100% का है। यानी कि वो उनको बावर करा रहे थे कि पीपल पार्टी वाले ये कहते हैं कि तुम्हारी हमको ज़रूरत नहीं है, हमारे नंबर पूरे हैं। यानी कि तुसी अगर कोई कद्दी वजारत लेनी है, यानी कि आपको एक आधी वजारत चाहिए तो ठीक है, आपको हम साथ मिला लेते हैं। अगर आप उससे ज़्यादा का तकादा करते हैं तो फुट्टा खाओ और निकल दे बनो, अपना रास्ता नापो। उनके कहने का मकसद यही था। तो फिर वो किस डिटाई से बातें करते हैं, किस डिटाई से ये बात कर रहे थे कि जी हमारा ये जो खबर लीक हुई है ये कोई बड़ी बात नहीं है। ओ बेशरम लोगों, ये बड़ी बात नहीं है, ये इतनी बड़ी बात है कि शर्म से डूब मरने का मुकाबला कि तुम्हारा अपना मैंडेट भी नहीं है और फिर भी तुम हुकूमत बनाने के चक्कर में बैठे हो और फिर बकवास करते हो कि हमारा ये जो बात लीक हो गई है, ये जो खबर लीक हुई है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। और ये बड़ी बात नहीं तो फिर बेशरम लोगों बड़ी बात क्या है। आइए सुनते हैं पहले मुस्तफा कमाल की ज़बानी और फिर इस पर बाद में बात करते हैं। करते करते उनके कई दौर हो चुके थे, फिर हमें रात में किसी बहर बुलाया गया मीटिंग करने के लिए PMLN वालों से। तो हम मीटिंग करने जब वहां पे गए तो ऐसा लगता है कि जब हम जो है कमरा खोलकर घुस गए बस कमरे में, जब आप नजर आ जाते हैं कमरे में तो बोला भाई जो बैठ भी जाओ। तो कोई मूड नहीं था हमसे मीटिंग करने का, वो तो सेक ऑफ जो है वो एक वहां में हमने इंगेज कर लिया है, इस हवाले से मीटिंग हुई। और उस 15 मिनट उस 40-45 मिनट की मीटिंग हुई हमारी। उन्होंने कहा कि आपके बाद अभी दोबारा हमें पीपल्स पार्टी वालों से मिलना है। तो हमने पूछा भाई क्या तय हुआ आपका पीपल्स पार्टी से। उन्होंने कहा सब चीजें कॉन्फिडेंशियल है, हमारे लिखते बात हुई उनसे। दो चीजें आपको बता देते हैं कॉन्फिडेंशियल होने के बावजूद। एक वो ये कह रहे हैं कि आपका मैंडेट 100% जाली है, हमारा सबका 60% होगा, 50% होगा। हमारा पीपल्स पार्टी कह रही है, PMLN कह रही है कि पीपल्स पार्टी कह रही है कि हमारा 100% मैंडेट जाली। कॉन्फिडेंशियल में सारी बातें नहीं बताई, ये वाली बात बताई हमें कि हमारा 100% मैंडेट जाली है। दूसरा ये बताया कि हमारे नंबर पूरे हैं। पीपल्स पार्टी वाले कह रहे हैं कि PMLN और पीपल्स पार्टी मिलाकर नंबर पूरे हैं, तो MKM को बाहर निकालने की जरूरत नहीं है। अब ये पता होना चाहिए हमें ना कि भाई हमें कल को हमारी को बात अगर कोई नहीं सुन रहा, नहीं मानी जा रही, तो पता होगा कि मूड क्या है, ये पता होना। मेरा कहना है पता होना चाहिए इस वाली बात को सबको। उनके नंबर पूरे हैं, उनके नंबर पूरे हैं। और पीपल्स पार्टी का ये सरार है कि भाई MKM की जरूरत नहीं है। ये दो बातें उन्होंने हमें पहली मीटिंग में बताई। हमने उनको जवाब नहीं दिया ही, हमने नहीं जवाब दिया, हमको हमारे पास सारे जवाब थे सब लोगों के पास। क्योंकि कहते भाई आपने जरा मैंडेट की बात करें। हाँ, तो नाज़रीन इकराम, आपने सुना कि किस तरह डिटाई से बेशर्मी से ये लोग करार कर रहे हैं कि पाकिस्तान में हमको मैंडेट नहीं मिला और हमने चोरी किया है मैंडेट। और कुछ ने 100%, कुछ ने 60-40% तक 50 तक मैंडेट को चोरी किया है। कितने बेशर्म हैं ये लोग कि इनको ये बातें करते हुए ये शर्मिंदगी भी नहीं होती। और इस बात पर भी ये नादम नहीं है
کہ مل کر مینڈیٹ کو چوری کر لیا گیا، اور جب پھر حصے بانٹنے کی باری آئی تو ایک پارٹی کو اس میں سے باہر نکالنے کے لیے یہ کیا بکواس کرتی ہے، یہ کیسی باتیں کرتے ہیں، کیسے بیہودہ لوگ ہیں یہ، کہ کس طرح مینڈیٹ چوری کرتی ہیں اور کس طرح ایک دوسرے کو پھر بلیک میل کرتی ہیں۔ اور ابھی جیسے کہ ہم کو یہ باور کرانے کی کوشش کر رہے تھے کہ چوری کا مینڈیٹ ہے تو ٹھیک ہے، کوئی ایک ادھی وزارت آپ کو چاہیے، یعنی کہ کوئی ایک دو وزارت آپ کو چاہیے تو ہم دے دیتے ہیں، تو اگر نہیں تو ہمارے بعد بھی پورے ہیں، آپ کھاؤ پھٹا کھاؤ، چلو اپنے کلندنے کہ اپنا راستہ پکڑو۔ ان کا کہنے کا مقصد تو یہی تھا نا کہ آپ اپنا راستہ پکڑے ہیں، ہمارے آدمی پورے ہیں۔ اور اس کے بعد صرف یہی بات نہیں ہے کہ اس کے بعد مصطفیٰ کمال کی بھی ایک ویڈیو ہے جس میں کہ وہ اقرار کر رہے ہیں کہ یہ ویڈیو ہے جو میری، یہ اصلی ویڈیو ہے، جن کے یہی نہیں کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ جعلی آڈیو ہے تو ویسے ہی پھیلا دی گئی ہے، یہ نہیں ہے۔ وہ آپ کو ہم وہ ویڈیو بھی دکھاتے ہیں جس میں وہ اقرار کر رہے ہیں کہ یہ تو ہماری ویڈیو جو لیک ہوئی ہے یہ اصلی ہے، اور اس میں کوئی بڑی خبر نہیں ہے، جن کے وہ اس کو بڑی خبر نہیں مانتے۔ پورے پاکستان کے الیکشن کو چوری کر لیا گیا، پورے پاکستان کے عوام کا مینڈیٹ چوری کر لیا گیا، ایک چور لوگوں کو پاکستان برسر اقتدار لے آئے، پاکستان میں پنجاب میں لے آئے حکومت میں، وہ چور لوگ اس مینڈیٹ چوری کی وجہ سے برسر اقتدار آ رہے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ یہ کوئی معمولی بات ہے، یہ کوئی بڑی خبر نہیں ہے، یہ تو ہم نے تو آدمی پکڑ لیا جی، یہ تو ایم کے ایم لندن کو یہ ہماری خبریں پہنچاتا تھا۔ بے شرم لوگ ہیں، بے خدا لوگ ہیں، ان کو کبھی شرم نہیں آئے گی۔ ہم پھر بھی پاکستان کی دعا ہے، پاکستان ہمیشہ سلامت رہے، اللہ اس پاکستان کا حامی ناصر ہو، اور اس پاکستان میں کبھی نہ کبھی ہماری دعائیں رنگ لائیں گی، اور یہاں حقیقی لوگ برسر اقتدار آئیں گے، اور الیکشن چور اور مینڈیٹ کو چوری کرنے والے لوگ اس ملک سے ذرا دور ہٹیں گے، اور اللہ ان کو ہدایت عطا فرمائے گا۔ لو جی اب یہ سنو کہ اس میں وہ اقرار کر رہا ہے کہ یہ ویڈیو میری ہی ہے، یہ اصلی آڈیو ہے۔ بعد میں کئی پے در پہ پی ایم ایل این سے ہماری کئی میٹنگز ہوئی، پبلکلی ٹی وی پہ کہہ رہی ہے، ہم بھی ان کو کہہ رہے ہیں کہ ان کا بھی مینڈیٹ جعلی ہے، وہ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہمارا مینڈیٹ جعلی ہے۔ اب یہ دو باتوں میں تو کوئی نیوز نہیں ہے، جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ میٹنگ ہو رہی ہے رابطہ کمیٹی کے کمرے میں، یہ میٹنگ ہو رہی ہے رابطہ کمیٹی کو سمجھنے کو بہت بڑی چیز ان کے ہاتھ لگ گئی ہے، نارمل گفتگو ہے جو کہ ٹی وی پہ بھی وہی بات ہو رہی ہے، اس میں کوئی سیکرٹ نہیں ہے۔ لیکن آج صبح سے میری ایک آڈیو وائرل ہو رہی ہے تمام سوشل میڈیا پہ۔ سب سے پہلے تو بتا دوں یہ میری ہی آڈیو ہے، میں اس کو انڈورس کر رہا ہوں۔ اس میں کیا ہے، میں ایم کیو ایم کی مذاکراتی کمیٹی کا حصہ ہوں اس الیکشن کے بعد سے، تو ہم اسلام آباد میں کئی پے در پہ پی ایم ایل این سے ہماری کئی میٹنگز ہوئی۔ اس میٹنگ کے بعد ڈے بیفور یسٹرڈے اتوار والے دن میں جو ہے رابطہ کمیٹی کے آفس میں بیٹھ کر میں ان کو بریف کر رہا ہوں کہ اس میٹنگ میں کیا کچھ ہوا اور کیا باتیں ہوئی۔ تو اس میں یہ بتا رہا ہوں کہ پی ایم ایل این کے دوستوں سے جب ہم نے یہ بات کی کہ بھائی آپ کی میٹنگ جو ہے وہ پیپلز پارٹی سے کیسی رہی، تو پی ایم ایل این کے دوستوں نے ہمیں بتایا کہ پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے ملنے کے بعد ایم کیو ایم کی ضرورت نہیں ہے۔ تو میں اپنے لوگوں کو بتا رہا ہوں اور رابطہ کمیٹی کو بریف کر رہا ہوں کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں، ہمارے نمبر پورے ہیں۔ دوسری بات میں یہ بتا رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی پی ایم ایل این والوں کو کہہ رہی ہے کہ ایم کیو ایم کا مینڈیٹ جو ہے وہ صحیح نہیں ہے، ایم کیو ایم کا مینڈیٹ جعلی مینڈیٹ ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ یہ والی بات تو پیپلز پارٹی تو پبلکلی ٹی وی پہ کہہ رہی ہے، ہم بھی ان کو کہہ رہے ہیں کہ ان کا بھی مینڈیٹ جعلی ہے، وہ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہمارا مینڈیٹ جعلی ہے۔ اب یہ دو باتوں میں تو کوئی نیوز نہیں ہے، جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ میٹنگ ہو رہی ہے رابطہ کمیٹی کے کمرے میں، یہ میٹنگ ہو رہی ہے رابطہ کمیٹی سے، اور اس رابطہ کمیٹی کے کمرے میں میری یہ وائس ریکارڈنگ کوئی کر رہا ہے۔ بہت دنوں سے ہمیں یہ اطلاعات تھی کہ ہمارے رینکس اینڈ فائل میں کوئی ایم کیو ایم لندن کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ ان کے لیے کام کر رہے ہیں، ہمیں پتہ نہیں چل پا رہا تھا، شک تھا کچھ لوگوں پہ لیکن ہم کنفرم نہیں ہو پا رہے تھے۔ اس آڈیو نے ہمیں تمام فورنزک جب ہم نے اس کا چیک کرایا، معلوم کرا، تو ہمیں ایگزیکٹ پتہ چل گیا کہ کون ہے جو رابطہ کمیٹی میں بیٹھ کر ایم کیو ایم لندن کے لیے کام کر رہا ہے، کیونکہ یہ آڈیو